سيلا سيلاب خسي واشو دا كل وقت دا غوص لباس مكمل وقت روا وقت او دل فين بس بسان بس قسمت خو كم حكري وو بجسو قسمت خو بجسو كم حكري وو دا وزدور دا دا ايه دا غلط دا كسان ولاجلي او اريان دي كنت بيوزر بفقر دا دياب وتبقس دا بس الله الخير اكيد في دوران الخير اشتغل مره قلت اقول تحتل دارو تحتل مكمل رودي في دوران خلق د لرغود لرغود پر خپل زندګي سره لري ده دا بل څه پکې نه ده دا څوک د زینه ولاړ تقريباً لو كلهم بطلوا كده بڑی زیادہ سیوا ہے کہ بودا بودے اخوار کا وګوره تباہی ده تباہی تباہی قیامت ده قیامت یا الله خیر یا الله خیر یا الله خیر یا بسم الله الرحمن الرحیم لا اله الا الله محمد رسول الله یا پاک پروردگار یا الله یا الله تباہی ده
جو مسجد تھی بلال مسجد، تین منزلہ مسجد، وہ بھی نظر نہیں آ رہی۔ یہاں پہ ایک مسجد شہید ہو چکی ہے، اس کے ساتھ ساتھ یہاں پہ مارکیٹ تھی، وہ بھی مکمل سیلاب میں بہ گئے ہیں۔ اور سامنے جو آپ دیکھ رہے ہیں اس ایریا میں تقریباً 25-30 مکانات وہ بھی سیلاب کی نظر ہو چکے ہیں۔ یہاں سے یہ بحرین بازار آدھا حصہ اس جگہ سے آگے مکمل جو بحرین ہے وہ مکمل سیلاب میں بہہ چکا ہے، کچھ بھی نظر نہیں آ رہا ہے، نہ وہ پلازے نظر آ رہے ہیں، نہ وہ ہوٹل نظر آ رہا ہے، نہ بازار والی برج نظر آ رہی ہے، نہ بازار میں جو مسجد تھی، بہت ہی خوبصورت مسجد تھی جو 2010 کے سیلاب میں بھی شہید ہو چکی تھی، دوبارہ حکومت نے اس کو تعمیر کی تھی، اور آج وہ بھی اس وقت تک سیلاب کے زد میں ہے۔ ناظرین یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، کل ہم جس جگہ پہ بازار کے اندر جو برج تھی اس پہ ویڈیو بنا کے جو ہم نے شیئر کی تھی، آج نہ وہ بازار نظر آ رہا ہے، نہ وہ برج نظر آ رہی ہیں۔ پورے بحرین کو دریائے سوات اور درال خوٹ کے لہروں نے اپنے لپیٹ پہ لیا ہے۔ جو مسجد تھی بلال مسجد، تین منزلہ مسجد، وہ بھی نظر نہیں آ رہی، اور اس وقت کلام سے اتروڑ مہوڑن سے ایک طرف، اس طرف سے جو سیلاب کا ایک بھاؤ آپ کو نظر آ رہا ہے جو ہم آپ کو اسکرین پہ دکھائیں گے، یہ کلام سے ہوتی ہوئی دریائے سوات آ رہی ہیں، اور یہ بیچ میں جو ہوٹل ہیں اور بیچ میں مین بازار تھا، اس پہ بھی سیلابی ریلی پہنچ چکی ہے، اور مکمل بحرین کو اپنے لپیٹ پہ لیا ہے۔ اگر میں آپ کو تعداد بتاؤں تو گھنٹے لگ جائیں گے، کئی گاؤں، کئی بازار، کئی مارکیٹیں صفحہ ہستی سے مٹ چکے ہیں اس وقت سوات اور مدین بحرین میں۔ اور بحرین کی پوزیشن تھوڑی زیادہ خراب ہے، کیونکہ آپ دیکھ سکتے ہیں آدھا بحرین اس وقت سیلاب کے لپیٹ میں ہے، اور آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کس طرح یہ پانی گزرتا ہوا جا رہا ہے۔ رات گئے تک بحرین میں یہ سیلابی ریلی نکل چکی تھی 2 بجے، اور 2 بجے کے بعد اس نے بالکل سانس نہیں لی ہے، بڑے بڑے پہاڑ آپ دیکھ سکتے ہیں جو سیلابی ریلی کی نظر ہو چکے ہیں، اور پورے پورے گاؤں اس وقت دریائے سوات کھا چکی ہے۔ حکمہ موسمیات کے مطابق آج رات تک بارش کا سلسلہ اسی طرح جاری رہے گا۔ آپ بھی ہمیں اپنے دعاؤں میں یاد رکھیں، چونکہ بارش بھی بہت تیز ہے، اور بارش کے ساتھ ساتھ ہوا بہت تیز ہے، اور میں بھی کافی ہائٹ پہ چڑھ کے میں آپ لوگوں کے لیے، اپنے یوٹیوب کے دوستوں کے لیے ولاگ بنا رہا ہوں، اور ہمیں اپنے دعاؤں میں ضرور یاد رکھیں۔ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں بحرین درال خوٹ کے جو مناظر ہیں۔ یہاں پہ ایک مسجد شہید ہو چکی ہے، اس کے ساتھ ساتھ یہاں پہ مارکیٹ تھی، وہ بھی مکمل سیلاب میں بہہ گئے ہیں۔ اور سامنے جو آپ دیکھ رہے ہیں اس ایریا میں تقریباً 25-30 مکانات وہ بھی سیلاب کی نظر ہو چکے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ ہم آپ کو دکھائیں گے آگے درال ویلی میں جیل، لگن، آرین، گنتڑ وغیرہ، وہاں پہ بھی کافی نقصان ہو چکا ہے، اور کافی مکانات سیلاب میں بہ گئے ہیں۔ یہ ابھی درال خوڑ کے جو خوفناک مناظر ہیں وہ ہم آپ کو دکھا رہے ہیں وادی بحرین سے، اور تقریباً اس وقت وادی بحرین مکمل سیلاب کے لپیٹ میں ہے۔ آدھا بحرین جو اس وقت سیلاب نے اپنے لپیٹ میں لیا ہوا ہے، اور مسلسل
بارش کی وجہ سے اضافہ ہوتا جا رہا ہے. کتنا خوفناک پانی جو آپ ہماری اسکرین پہ دیکھ سکتے ہیں اس وقت بحرین کی. اس وقت یہاں پہ دو بریجز تھے وہ سیلاب کی نظر ہو گئے, مسجد تھی وہ بھی شہید ہو گئی. اس کے ساتھ ساتھ آگے جیل محلہ, بیر محلہ اور یہاں پہ کافی مارکیٹس تھی, شاپنگ مال تھے یہاں پہ, وہ بھی مکمل سیلاب میں بہ چکے ہیں. درار خورد کے اطراف میں تقریباً سینکڑوں مکانات کے ساتھ ساتھ مارکیٹ اور کئی مسجدیں وہ شہید ہو چکی ہیں, مکان اور مارکیٹ جو سیلاب میں بہ چکے ہیں. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں بحرین کے تازہ مناظر جو اس وقت آپ دیکھ سکتے ہیں ہمارے اسکرین پہ, انتہائی خوفناک مناظر. بلے خبر دار کنا چدیشی سپیڈ نہ کو
What a
يا الله